السلام علیکم دوستو، میرا نام یاسر تنویر ہے اور آج میں ایک بہت ہی زبردست کتاب جس کا نام ہے جس کا ٹائٹل ہے 21 لیسنز فار دا 21st سینچری، اس کے اوپر کچھ بات کرنے آیا ہوں. اس کتاب میں جو آتھر ہیں جن کا نام ہے یووال نوا ہراری، یہ 21 لیسنز دیتے ہیں جو کہ ضروری ہیں 21st سینچری میں کامیابی کے لیے اور کسی بھی منزل کو پانے کے لیے. اس میں سے جو پہلا لیسن وہ دیتے ہیں وہ ڈس ایلیوژنمنٹ کے بارے میں. میں اس ویڈیو میں صرف ایک لیسن کے اوپر بات کروں گا. انشاءاللہ نیکسٹ 21 ویڈیوز میں ہم اور ٹاپکس کے اوپر ڈیٹیل میں بات کریں گے. اس میں جو سب سے پہلا لیسن وہ سکھانے کی کوشش کرتے ہیں اس کو وہ ٹائٹل دیتے ہیں ڈس ایلیوژنمنٹ. اس میں وہ یہ بات بڑی زبردست اگزامپل سے ثابت کرتے ہیں کہ جو لوگ ہیں، یعنی جو ہم ہیومن بینگز ہیں، وہ فیکٹس اور فگرز میں نہیں سوچتے. یعنی اگر ہم نے لوگوں کو کوئی بات منوانی ہے تو معاشرے میں فیکٹس اور فگرز دینا یہ زیادہ کارآمد ثابت نہیں ہوتا. تو پھر کیا کارآمد ثابت ہوتا ہے؟ آتھر بتاتے ہیں کہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ یہ اس بات کو سمجھا جائے کہ لوگ اسٹوریز میں سوچتے ہیں. وی آل ہیومن بینگز تھنک ان اسٹوریز رادر دین ان فیکٹس اینڈ نمبرس. کوئی اسپیشل اور خاص اسٹوری اگر لوگوں کو دی جائے تو وہ اس میں زیادہ بلیو کرنا چاہیں گے بہ نسبت فیکٹس، نمبرز یا ایکویشنز میں. اس کی مثال اس طرح سمجھتے ہیں کہ 20th سینچری میں 3 گرینڈ اسٹوریز تھیں جو کہ فارمولیٹ کی گئیں یا وہ پائی جاتی تھیں، جس میں سے پہلی اسٹوری جو دنیا کو یا معاشرے کو دی گئی تھی اس کو ہم فاشزم یا فاشسٹ اسٹوری کہہ سکتے ہیں. فاسٹسٹ اسٹوری یہ دی گئی تھی جو ہٹلر نے جرمنی میں دی، اور اس اسٹوری کا مطلب یہ دیا گیا تھا کہ ہٹلر نے کہا کہ جرمن جو ریس ہے، یعنی جرمن جو نیشنلزم ہے یا جرمن نیشنلٹی رکھنے والے لوگ، یہ سب سے امپورٹنٹ لوگ ہوتے ہیں. یہ فاسٹسٹ اسٹوری جو تھی سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد ہار گئی، یعنی یہ ختم ہو گئی کیونکہ جرمن اور نازی جرمنی بالکل ختم ہو گیا. اس کے بعد صرف دو اسٹوریز رہ گئیں اور وہ تھیں کمیونسٹ اسٹوری اور لبرل اسٹوری. جہاں تک کمیونسٹ اسٹوری کی بات ہے تو وہ بھی ہم سب جانتے ہیں کہ کمیونسٹ اسٹوری بھی بالکل اپنے اختتام کو پہنچ چکی ہے. تو اب ہمارے پاس صرف ایک لبرل اسٹوری ہے جو کہ موجود ہے، جبکہ لبرل اسٹوری کی بھی حالت بہت نازک ہے. وہ اس طرح سے کہ لبرل اسٹوری بھی ہمارے پاس ہمارے گریٹسٹ جو آج کے چیلنجز ہیں ان کا جواب دینے سے قاصر ہے. تو آتھر کہتے ہیں کہ 2018 میں ہمارے پاس اب کوئی اسٹوری نہیں بچی ہوئی جس کو معاشرے کو دے کر اس پہ کام کروایا جا سکے یا جس کے مطابق زندگی گزاری جا سکے. اس کی اگزامپلس میں وہ 3 باتیں اور ڈسکس کرتے ہیں کہ شروع میں لبرل اسٹوری جو تھی وہ تمام لبرٹیز کا خیال رکھتی تھی لیکن صرف مڈل کلاس لوگوں کے لیے، اور مڈل کلاس لوگوں میں بھی خاص طور مڈل کلاس مردوں کے لیے، جبکہ وہ ورکنگ کلاس، وومن اور مائنورٹیز کا کوئی ذکر نہیں کرتی تھی. اس کے علاوہ لبرل اسٹوری کے اوپر اور غور کیا جائے تو لبرل اسٹوری کے پاس آج کے سب سے بڑے چیلنجز جو کہ ایکولوجیکل کولیپس ہیں اور ٹیکنالوجیکل ڈسرپشن ہیں، ان دونوں کے بارے میں اس لبرل اسٹوری کے پاس کوئی جواب نہیں. اس کی چھوٹی سی مثال ہم اس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ لبرلزم اس چیز پہ بلیف رکھتا ہے کہ جتنی زیادہ پروڈکشن ہوگی اتنا ہی لوگوں کو زیادہ ملے گا اور ان کی غربت دور ہوگی. لیکن آن دی ادر ہینڈ ہم یہ سمجھتے ہیں اور یہ جانتے ہیں اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ جتنی زیادہ پروڈکشن ہوتی جا رہی ہے اتنا ہی زیادہ ایکولوجیکل ڈیمیج بھی ہوتا جا رہا ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایکولوجیکل کولیپس کا کوئی جواب بھی لبرلزم کے پاس نہیں ہے. سملرلی ایک اور اگزامپل سے ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ لبرلزم بھی بالکل فیل ہو چکا ہے ہمارے پاس ہمارے گریٹسٹ سوالات کے جواب دینے سے. فار ایگزامپل، آتھر اس میں ایک اگزامپل شو کرتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ جس دور میں، یعنی جس ڈیکیڈ میں 1920s کے لبرلزم اسٹوری زور پکڑ رہی تھی، تو ایک طرف تو یورپین کنٹریز میں لبرلزم کا نعرہ دیا جا رہا تھا، جبکہ اسی لبرلزم کو، یعنی فریڈم آف اسپیچ کو، انڈیا میں بری طرح کچلا جا رہا تھا. مثال کے طور پر جہاں بہت سارے واقعات ہیں وہاں پر ایک 1918 کا امرتسر کا میسیکر
बहुत ही इम्पॉर्टेंट है इस लिहाज से कि यहाँ पर जो इंडियंस डिमांड कर रहे थे इंडिपेंडेंस की, उनकी इस आवाज़ को बहुत ही बुरी तरह कुचला गया और हंड्रेड ऑफ इंडियंस को मार दिया गया, जिसका मतलब ये था कि जो हमारे पास लिबरलिज्म का नारा था उसका भी सर कुचल दिया गया। तो ये बातें, ये एग्जांपल्स हमें शो करती हैं कि इन 2018 वी आर डाउन टू ज़ीरो स्टोरी, और अब हमारे पास कोई भी स्टोरी नहीं है, क्योंकि लिबरलिज्म, फासिज्म और कम्युनिज्म ये तीनों अपनी अपनी रेस हार चुके हैं। आखिर में जो सॉल्यूशन हमें ये बताते हैं वो ये बताते हैं कि हमें इस बात से, इन तीनों स्टोरीज़ के ख़त्म होने से ये नहीं समझना चाहिए कि अब हमारे पास कोई स्टोरी नहीं बची तो हमारी दुनिया ख़त्म होने वाली है। ऑथर इस चीज़ को ही डिसइल्यूजनमेंट कहते हैं, बल्कि ये इस बात के ख्वाहां हैं कि हम वी एज अ सोसाइटी आर ऑन अ वर्ज ऑफ आइडेंटिफाइंग अ न्यू स्टोरी, कि अब एक नई स्टोरी की तलाश में हम सब इंतज़ार में हैं। इसके बाद ऑथर ये कहते हैं कि अगर लिबरलिज्म को, नेशनलिज्म को या इस्लाम को या कोई भी ऐसी नोवेल क्रीड जो ये चाहती है कि दुनिया के मामलात को तश्कील दे और एक कोई नई आइडियोलॉजी दे, तो ऐसी क्रीड के लिए ये बात बहुत ज़रूरी है कि वो कोई बायो इंजीनियरिंग से रिलेटेड या एआई और बिग डाटा से रिलेटेड अच्छे सवालात के जवाब दे सके, और इसके लिए ये भी ज़रूरी है किसी भी नई आइडियोलॉजी के लिए जो दुनिया के, जो वर्ल्ड को शेप करना चाहती है, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो एआई और बायो इंजीनियरिंग जैसे चीज़ को एक ख़ास नरेटिव में ढाल कर लोगों को एक नई स्टोरी दे सके, ताकि वो लिबरलिज्म, कम्युनिज्म और फासिज्म के बाद वर्ल्ड के लिए एक आइडियोलॉजी साबित हो। थैंक यू सो मच।